أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج انشاءاللہ تو تعالی کرم اللہ تعالی سورہ سعد نا چوتھا رکوع کر سن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور اساں بندے ایوب علیہ السلام کی یاد کرو جس نے اپنے رب کی پکاریا کہ اللہ تبارک تعالی شیطان میں سخت تکلیف اور ازاج مقرر کیتا ازاد دینا پیا. اساں کی آخیا کہ زمین پر پیر مارو تکھو ایک چشمہ نکل سی اس میں پانی نہانے سے ٹھڈا اور پینے واسطے بڑا میٹھا ہے. انہوں نے کرایا بارے والے کو اہل ریال کی انہوں نے سال انہوں نے برابر ہور بخشے اس طرف رحمت اور اکل والے نصیحت سی. انہیں کیا کہ اپنے ہاتھ میں جھاڑو کنو اور اس نال مارو اور قسم نہ توڑو. انہوں نے قسم پائی سی کہ سو کوڑے مار دیں سو سٹا مار دیں نہ کہ ایک جھاڑو بنائی تر نہ کرو قسم نہ توڑو. بے شک قسم کی بڑا ثابت قدم پایا بہت خوب بندے سن بے شک اللہ ادھر رجوع کرنے والے سن. اور سارے بندوں ابراہیم اور اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی یاد کرو جڑے ہتھاں علیہ السلام اور اکھاں علیہ السلام عمل کرنے سن اور چیزاں پر غور کر تکھنے سن. اس نے کی خاص صفت آخرت نے کرنی یاد اس ممتاز کی تصو آخرت کی بہت یاد کرنے سن موت کی بہت یاد رکھنے سن. اس نے نزدیک بڑے منتخب ہوئے نیک لوگوں سے اسماعیل علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور ذوالکفل علیہ السلام کی یاد کرو وہ سب نیک لوگوں جو سن. یہ نصیحت ہے اور پرہیزگار واسطے بڑا عمدہ بڑا چنگا مقام ہے. ہمیشہ رہنے واسطے باغ ہے جنہیں دروازے انہوں پر کھلے رہ سن انہیں تکیے لائے تو بیٹھے ہو سن اور کھانے پینے واسطے بہت سارے میوے اور شراب منگانے رہے سن. انہوں نے کول اکھان نیویاں کیتیا ہی انہوں نے مور عورتوں سن. یہ وہ چیزیں ہی جنہوں نے صاحب والے دن واسطے تو وعدہ کیا گیا صاحب تو بعد تو وعدہ کیا گیا اس دن. یہ سنا رسک ہے جو کدے ختم نہیں ہونا. یہ نعمت فرما بردار واسطے ہی ہیں اور سرکش واسطے باغیوں واسطے بڑا برا ٹھکانا ہے یعنی دوزخ جس میں جو داخل ہو سن اور بڑی بری آرام کرنے جگہ ہے. اتھے ابلنا گرم پانی اور پی پنا مزے چکھاسی اور اس طرح اور بہت سارے عذاب ہو سن. ایک فوج ہے جی اس نال داخل ہو سن انہیں خوشی نہیں ہونی کہ دوزخ گشنے والے آسن بلکہ آسن کہ تسا خوشی نہ ہو تسا اتنے بلا سا سامنے آن دی سو بڑا برا ٹھکانا ہے. تو آسن کہ اے پروردگار جو بھی اس کے سامنے جس بھی اسیں گمراہ کری تے اس کے سامنے آندا اس کی دوزخی دونا عذاب دیو. ایک دوے کے آپس وچ اکثر کہ تواڈی وجہ تو اساں دوزخ وچ گئے ہاں تے اکثر کہ اس کی دعا دونا عذاب دیو. اور اکثر کہ کیا سبب ہے کہ اساں اتھے انہاں لوکاں دی نہ تکھنے جنہاں کہ اساں بریاں شمار کیتا سا اساں انہاں ٹھٹھے مذاق کر دینے سا یا اساں نے اکھاں من طرف پھری گیا. بے شک یہ دوزخ والے نہ جھگڑا بالکل سچا برا کو سی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.